إن الذين إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے نیک بندے ایسے ہوتے ہیں کبھی شیطان ان کو غافل کر دیتا ہے اللہ کی یاد بھلا دیتا ہے کوئی گناہ بھی کر دیتے ہیں تذکروا فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں کیا ہوگا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ پھر وہ اللہ کی روشنی میں آ جاتے ہیں ہدایت کے کھلے راستے میں آ جاتے ہیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ انسان کوئی بھی غلطی کرے چھوٹا موٹا گناہ کرے فوراً اس کو توبہ کرنا چاہیے اِنَّمَا التَّوْبَةُ عَلَى الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا کن کی توبہ اللہ قبول کرتا ہے وہ لوگ جو اللہ کو بھول کر یا کہ نامعلوم ہو کر کوئی گناہ کر دیتے ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ جلدی توبہ کرتے ہیں بعد میں کر لیں گے شام میں کر لیں گے کل کر لیں گے پھر دیکھا جائے گا نہیں جی